حضور پاک محمد مصطفیٰ کی بیٹی حضور کی نواسی نو گھنٹے دربار میں ظالم لانتی تخت پہ بیٹھا رہا جناب سیدہ کھڑی ہے ابھی ایشو ہے کہ مدینہ شریف میں حضور پاک محمد مصطفیٰ ان کا روضہ مبارک بنا ہوا ہے اور بیٹی کی قبر کی نشانی یہ ہے کہ دو چار چھ پتھر ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب بابا ہے شہنشاہ عرب عرب ہی نہیں بابا ہے شہنشاہ جہاں بیٹی شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب بابا ہے شہنشاہ شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب وہ جس کے احترام میں مرسل کھڑے ہوئے ہیں تربت بطول پہ پتھر پڑے مصطفیٰ جس کے قریب ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب کلمہ نبی کا پڑھ کر نبی ہے ان کا جو خدا کا حبیب ہے ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے تعمیر ہوں گے روضے مامر مہدی کا ہونا ظاہر مہدی کا ہونا ظاہر اب ان قریب ہے انشاءاللہ شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب بابا ہے شہنشاہ عرب ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے
Allah'a emanet olun.